अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, 11 अक्टूबर से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का पहला जलसा होगा कोयटा के अंदर और वहीं से इस मूवमेंट का आगाज़ होने जा रहा है। इस मूवमेंट के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ एक मेन प्लेयर के तौर पर सामने आएगी, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ चंद ऐसे इशूज़ हैं जो मेरे ख्याल में अभी एड्रेस होना बाकी हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह कि पार्टी के सदर शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। नवाज शरीफ साहब वीडियो लिंक के जरिए अब पार्टी से खिताब कर रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा इस वक्त ऑन ग्राउंड मौजूद हैं। आज पार्टी की सीईसी का इजलास भी हुआ मॉडल टाउन लाहौर के अंदर और उससे भी नवाज शरीफ साहब ने वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। अब शहबाज शरीफ साहब अगर अंदर हैं, नवाज शरीफ साहब अगर बाहर हैं, तो क्या मुस्लिम लीग नून एक वाज़ेह तौर पर अपना पावर शो दिखा सकती है इस मूवमेंट के अंदर या नहीं? और इसके साथ साथ जो ये मूवमेंट शुरू होने जा रही है, इसका बेसिक हदफ कौन है? क्योंकि नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं है। अगर नहीं है तो फिर आपका मुकाबला किसके साथ है? इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और मेरे ख्याल में इस टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हस्ती है हमारे साथ मौजूद हैं ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से? बड़ी देर के बाद लाहौर में आपसे दोबारा मुलाकात हुई है। लाहौर आना कम होता है आता हूँ तो आपको सलाम आने आप मुझे मेरे पास ज़रूर आते। थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला। खान साहब, सबसे पहले ज़रा आज की जो आप लोगों की मीटिंग हुई, नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया, वहाँ से कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप शेयर करना चाहें? ये मीटिंग कल भी जारी रहेगी। हाँ, तो अभी को थोड़ा सा जो आज की जो बहस हुई है या डिलिब्रेशंस हुई हैं उसकी रोशनी में कोई रिकमेंडेशंस जो है तैयार हो रही हैं जो कल की मीटिंग में अप्रूव होंगी। ठीक, जो एलामिया जाएगा CWC जिसे हाँ CWC उसको अप्रूव करेगी। अच्छा, तो वो अभी जारी थी और तकरीबन ये जो सेकंड फेज था इस मीटिंग का, मीटिंग ऑफिशियली तो ख़त्म हो गई है, वो कल आ जाएगी। लेकिन ये प्रेपरेशन जो है तो मैं उससे ही उठ के सीधा इधर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ सर। तो बेसिकली पहला जलसा जैसे आपने बताया 11 अक्टूबर को है, कोयटा में है जी। आखिरी जलसा को मिड नवंबर में लाहौर में होगा। ओके। और हमारा मेन इस वक्त जो फोकस है कि वो उस जलसे की तैयारी जो है लाहौर में, क्योंकि वो PMLN का शो होगा। आपका बेसिकली PMLN का शो होगा तो वो किस तरह हमने तैयारी करनी है वो उसकी स्ट्रेटजी इस वक्त तय पा रही है। मैं उधर था, कुछ देर में पार्टिसिपेट किया है। अच्छा। तो दैट वाज द मेन फोकस ऑफ द मीटिंग के ये जो APC में स्केड्यूल तय हुआ है स्ट्रेच्ड ओवर 3 months, इसको किस तरह पार्टी ने इम्प्लीमेंट करना है। ठीक। और इसको जिसको कहते हैं मीनिंगफुल बनाना है इस सारी चीज़ को, इस कैंपेन को। साइमल्टेनियसली इस वक्त मीटिंग हो रही है गुजरांवाला में, मिड अक्टूबर में एक जलसा है। अच्छा। वहाँ भी पार्टी लीडरशिप मरियम वो मीटिंग ले रही हैं, मरियम नवाज़ वो मीटिंग ले रही हैं। अच्छा। तो वो पूरी गुजरांवाला डिवीज़न उन्होंने बुलाई हुई है कि वहाँ पे वो तैयारी के जो नवंबर के जलसे की तैयारी है वो भी हो जाएगी और साथ एक विज़िट भी हो जाएगा। यानी एक्टिविटीज़ चल रही हैं और साथ हमने ये है कि इस महीने के अंदर कोई 15 हम अक्टूबर में यानी कल से 15 जो है वो मुख्तलिफ डिवीज़न्स में इज्तिमा किए जाएंगे to rally people for the gathering in Lahore। अच्छा। फिर देन उसका स्पिल ओवर जो है वो नवंबर में भी चला जाएगा। तो ये सारी उस स्ट्रेटजी जो है ना वो तय हो रही है, गेयर अप हो रही है। मियाँ शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी जो है वो इट इज़ ए सेटबैक, इट्स ए ह्यूज सेटबैक एक प्रेसिडेंट जो है वो पार्टी के। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब हैज़ स्टेप्ड इन और उन्होंने आज भी और कल भी जो है ही बी पार्ट ऑफ द मीटिंग। अच्छा। तो उससे ज़रा थोड़ा सा जो है ना वो जो मियाँ शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी से जो खला है वो डेफिनेटली वो महसूस कम होगा। अच्छा खान साहब, मूवमेंट अब आपकी शुरू होने लगी और आपने थोड़ा सा प्लान भी शेयर किया, लेकिन इसमें मैं आई विल बी वेरी कैंडिड अबाउट दिस। मुझे समझ नहीं आ रही कि मूवमेंट हो किस बेसिस के ऊपर रही है, इसके
ٹارگٹس کون ہیں, اس کے ٹارگٹس کیا ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کے بیانات مجھے لگ رہا ہے آپس میں نہیں مل رہے. مطلب نواز شریف صاحب, مریم نواز صاحبہ, احسن اقبال صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, ان سب نے لیٹلی جو گفتگو کی ہے, آپ ذرا سنیے, پھر میں آپ سے کویشچن کرتا ہوں. سنیے کیا فرما رہے تھے, سنیے. ہمارا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے. آپ کی جنگ عمران خان سے ہے کہ اداروں سے ہے؟ ہماری جنگ جو ہے وہ عمران خان سے ہے. ہماری جدوجہد عمران خان کو لانے والوں کے خلاف ہے. اے پی سی کے اندر ہمارے قائد نے جو خطاب کیا وہ خطاب کسی ادارے کے خلاف نہیں. مسلم لیگ نون نواز شریف کے بیانیے پہ دل سے لبیک کہتے ہیں. یہ خیر صاحب آپ نے ساری گفتگو سنی, مجھے نہیں سمجھ آئی ہے. اب آپ ایک میں سمجھاتا ہوں. ہاں پلیز سمجھاؤں پلیز. اچھا دیکھیں یہ تو جو آپ نے 4-5 یہ مجھے کلپس دکھائے ہیں, جی جی, دے آر مینس ٹو این اینڈ. اچھا آپ کو اینڈ جو ہے نا وہ ڈیفائن کرنا پڑے گا. اچھا, اینڈ کیا ہے؟ اینڈ جو ہے وہ قراردادیں ہیں جو وکلا کی اے پی سی ہوئی اور اس کے بعد جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کی اے پی سی. اچھا, اگر وہ اینڈ اچیو کرنے ہیں تو اس میں کچھ آبسٹیکلز ہیں جن کو ہم نے عبور کرنا ہے, یا کچھ مائل سٹونز ہیں جو اچیو کرنے ہیں. آبسٹیکل مائل سٹون کہہ لیں, یہ جو ہم نے 3 مہینے کا جو پروگرام دیا ہے اس میں وہ مائل سٹونز ہیں جو ہم نے اچیو کرنے ہیں. جو آبجیکٹو ہے, میں تھوڑی سی ایڈیولوجیکل بات کروں گا. بتائیے. تو وہ چلتی نہیں ہے میڈیا کے اوپر. نہیں, میں خود بڑے ایسے سوال کرنے لگا جو اکثر میڈیا پہ نہیں چلتے. میں وہ جو پاکستان ایک جمہوری عمل کے رزلٹ میں یا نتیجے میں آزاد ہوا تھا. ٹھیک, اس کے لیے کوئی آرمڈ سٹرگل نہیں ہم نے کی یا کوئی فوج کشی نہیں کی. ٹھیک, ایک جمہوریت کا علم بردار تھا, اس کا نام محمد علی جناح تھا, جس کو ہم قائد اعظم کہتے ہیں. اوکے, اس نے ایک کانسٹیٹیوشنل لیگل سٹرگل کے ذریعے جو ہے نا آپ کو یہ ملک لے کے دیا. اچھا, جب تک جمہوریت اس ملک میں جو ہے قائم نہیں ہوگی, یہ ہم اس کے وجود کی نفی کرتے رہیں گے. ٹھیک, اور اس کو ناقابل تلافی اس ملک کو جو ہے نقصان پہنچے گا. میں ہچکچا رہا ہوں کہتے ہوئے کہ ہم آلریڈی ارریپیریبل ڈیمیج کر چکے ہیں اس ملک کو جو ہے. ٹھیک, تو جو اساس ہے ہماری وہ جمہوریت ہے. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد ہم نے یہ کانشیس ڈیسیژن لیا 1973 میں, جو پہلے بھی تھا, بیچ میں پریزیڈینشل آ گیا اور 1 یونٹ بن گیا, اور اس قسم کے 2 نمبری کام کی ہم نے کیے جس سے ملک ٹوٹ گیا. اس کے بعد وی ریورٹڈ بیک ٹو the 4 provinces of whatever was left of Pakistan. ٹھیک, وفاق بھی یہ مانتا ہے, چیز مانگتا ہے کہ بھئی یہاں پہ ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی ہو, ایک فیڈرل جو اس کا تشخص ہے اس کا دفاع کیا جا سکے. تو جو پچھلے 72 سال سے ہم جو پریکٹس کر رہے ہیں یہاں پہ, جس میں 4 ملٹری انٹرونشنز ہیں, میجر انٹرونشنز جو ہیں 4, جو بغیر کسی شک شبہ کے خاکی جو ہے وہ انٹرونشنز ہی ہر بندے کو نظر آ رہا تھا. جنرل ایوب بھی, یا بھی, مشرف بھی, ضیاء بھی, سب نظر آ رہے تھے. اس کے بعد ایک اسٹیبلشمنٹ کا رول بھی جو ہے وہ ایک کیموفلیجڈ جو ہے رول بھی تھرو آؤٹ رہا اور آج بھی ہے. ہمارا جو میاں نواز شریف بات کرتے ہیں, یا اس دن اے پی سی نے جو بات کی وکلا کی, اور اس طرح ہم نے یہ بات کیا ہے کہ اس میں قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے. اچھا, عوام کی حاکمیت ہونی چاہیے. ٹھیک, اگر آپ یہ 2 چیزیں اسٹیبلش کر لیتے ہیں, اور ہر بندہ, ہر جو اقتدار کی جو اشرافیہ ہے, اس کے جتنے بھی کمپوننٹس ہیں, چاہے وہ پارلیمنٹ ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے, عدلیہ ہے, میڈیا ہے, ایگزیکٹو ہے, یہ سارے کے سارے جو اپنی ڈیفائنڈ ٹیریٹریز میں واپس چلے جاتے ہیں, تو ہمارا مقصد حل ہوئے. تو بیسکلی مجھے کریکٹ کیجیے گا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں, تو بیسکلی آپ کی یہ جو موومنٹ ہونے لگی ہے, ڈیموکریٹک موومنٹ, یہ دراصل میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ یا کسی, میں کہتا ہوں ایک مقصد کے حصول کے لیے, جس میں اسٹیبلشمنٹ کو ہر ادارہ دیکھیں. آپ نے بھی بہت سی جو ہے, آپ نے ایک پوپ کا, میڈیا نے ایک پوپ کا جو ہے نا وہ
रूप धार लिया हुआ है। मैं सॉरी टू यूज कि मैं नहीं, please go ahead. वर्ड No issue. पोप यूज कर रहा हूँ, नहीं सेंसिटिविटीज होती है ना, ठीक है, मैं समझ- मजहबी सेंसिटिविटी होते हैं कि आप समझते हैं कि यू आर अनटचेबल, यू कैन नॉट डू एनी रॉन्ग, ठीक है, और आप सारी दुनिया को जो है जो मर्जी कह लें। ठीक, इसी तरह अदलिया है, उसने भी टेरिटरी के ऊपर जो है ना कब्जा किया हुआ है अच्छा, ओवर द ईयर्स। मसलन जो इन्होंने कहा है, वकला की APC ने कहा है कि जो जुडिशरी की अपॉइंटमेंट्स जो है ना उनका तरीकाकार बदलना चाहिए। अच्छा। वो खुद ही अपनी अपॉइंटमेंट्स करते हैं। ठीक, पार्लियामेंट की जो कमेटी है जो जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स, उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो उस कमेटी का मेंबर रहा, उसकी ठीक। कोई हैसियत नहीं। ठीक, ये जो टेरिटरीज हैं जिनके ऊपर इंक्रोचमेंट हुई है, जो कॉन्स्टिट्यूशनली डिफाइंड टेरिटरीज जो हैं, उन टेरिटरीज में सबको वापस जाना होगा। अच्छा। उसमें एस्टेब्लिशमेंट के पास सबसे ज्यादा टेरिटरी है। अच्छा, जो आपकी बात जो मैंने कहा, मैं उसकी तरफ हाँ, जा रहा हूं। बिल्कुल ठीक है। कल ये ना कहना आपने कि मैं को डरना पाएगा कि मैं ना चलता सबसे ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट ने उसके ऊपर इंक्रोच किया। अच्छा, अब उसकी जिम्मेदारी हमारी तारीख में, आप हो सकता है डिफरेंट एनालिसिस करें, मैं हो सकता है डिफरेंट एनालिसिस करूं। कोई कहता है सियासतदानों का कसूर है, कोई कहता है कि ये अयूब खान की एम्बिशन थी, या उससे पहले ब्यूरोक्रेसी जो हमारी आई, चौधरी मोहम्मद अली, गुलाम मोहम्मद, सिकंदर मिर्जा, ये ब्यूरोक्रेट थे ना। ठीक, ठीक। तो ये वो उस वक्त वो एस्टेब्लिशमेंट का ओवरवेलमिंगली कंट्रोल उनके पास था। तो ये हमारी मैं इस बहस में इसलिए बड़ी तारीखी बहस है, लंबी नहीं वो आपकी बहस है। बात, लेकिन मेरा इस पे एतराज लेकिन है। आप जब तक इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी नहीं एस्टेब्लिश करेंगे, आप इस मुल्क के वजूद की जो तश्कील की जो वजह है, इसके वजूद का जो बेसिक अंसर है, उसकी नफी करें। ठीक, अब मुझे इस सारी आपकी ये जो फिलॉसफी है या जो आपने थ्योरी अभी पेश की है, मुझे इसमें एक प्रॉब्लम नजर आती है। प्रॉब्लम ये है, मुस्लिम लीग नवाज एक वो जमात है जिसके लीडर ने खुद एस्टेब्लिशमेंट की गोद में अपनी सियासत का आगाज किया। मुस्लिम लीग नवाज वो हम सब इस गुनाह में हैं। चले सब हैं, हमने सब ने हाथ रंगे बिल्कुल हुए ठीक है, हैं। बिल्कुल सारे हैं। लेकिन अब जो आपके मुखालिफिन हैं वो ये कहते हैं कि जनाब हुन तानु चुके कुछ मिले नहीं है सिस्टम, तो अब आप ना हम जमहूरियत की भी वी आर बात द कर रहे बिगेस्ट हैं, आइन की भी बात कर रहे हैं। वी आर द बिगेस्ट बेनिफिशरी। मैं आपको आई बेग टू डिफर फ्रॉम यू। वी आर द बिगेस्ट बेनिफिशरी। मेरा लीडर 3 दफा इस मुल्क का वजीर आजम बना है आवाम के वोटों से, 3 दफा With the rigged elections. नो वो तो एक डिबेटेबल है ना। नहीं डिबेटेबल, आपके अपने लीडर कह रहे हैं। नहीं मैं देखना, रिग्ड इलेक्शन, हर इलेक्शन के ऊपर यहाँ पे एक सवालिया निशान है, एक्सेप्ट 1970 के। ठीक है ना, ठीक। या उससे पहले 1951 में एक इलेक्शन हुआ था, उसके ऊपर हो सकता है हर इलेक्शन पे। लेकिन इस मुल्क ने या इस अवाम ने या इस सिस्टम ने जैसा भी है, उसने मेरे लीडर को बार बार जो है ना इक़्तिदार में लेके आया। यही तो प्रॉब्लम, यहाँ यही तो मेरा आपका डिफरेंट ओपिनियन है। आप कह रहे हैं आवाम लेकर आई, मैं ये कह रहा हूँ नहीं, मैं कहता हूँ आवाम लेके आई। देखे ना, आज हमारे अगर विद 2018 इलेक्शंस जिनको हम रिग्ड कहते हैं, हाँ, उसमें 84 मेंबर नेशनल असेंबली के हमारे हैं। ठीक है, 150-200 जो है सूबाई असेंबली में बैठा हुआ है इस वक्त। ठीक। तो डिस्पाइट द हैंडीकैप वी स्टिल मैनेज टू गेट इनटू द असेंबली विद ए रीजनेबल एंड ए ऑनरेबल नंबर। ठीक है। तो इसलिए ये चीज मेरी बात को साबित करती है, डिस्पाइट द हैंडीकैप, डिस्पाइट द ऑड्स अगेंस्ट अस, हमने फिर स्टिल बिकॉज द sheer force of public opinion brought us a very reasonable number both in National Assembly and Punjab Assembly। 2013 के अंदर जब यही सब कुछ आपके हक में हो रहा था, तब ठीक था क्या? वो इलेक्शंस रिग्ड नहीं थे? मेरा मतलब देखिए, मैं तो एक बात कर रहा हूँ, इस बहस में जो है ना, आप भी कुछ नहीं अचीव करेंगे, मैं भी कुछ नहीं अचीव करूंगा। मेरी बात प्लीज, मुझे थोड़ा सा मौका दें ना। कुछ नहीं अचीव करेंगे। ये बहस पिछले 70 साल से हो रही है, मंसूर अली खान और ख्वाजा आसद में नहीं हो रही, सब में हो रही है। मैं तो कह रहा हूं कि एक ऑब्जेक्टिव्स जो है डिफाइन किए हैं APC वकला की और APC जो है पॉलिटिकल पार्टीज की। हम we are pursuing or we are launching this movement to achieve those objectives। मेरा खालिद साहब इस बात के ऊपर एतराज ये है कि आपके लीडर जो इस सिस्टम से, सर आप फिर इंडिविजुअल्स की बात करें। मैं सबकी बात करता हूं। मैं इमरान खान की बात करता हूं, मैं किसी की बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूं, ये मेरी और आपकी बसीयत पाकिस्तानी, हमारी ये ऑब्लिगेशन है, हमारा फर्ज है बसीयत पाकिस्तानी, हमारा एक कौमी फर्ज है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन को जो है अपहोल्ड करें। मैं उसी तरफ जाने लगा था कि अपहोल्ड करें। मैं बिल्कुल मैंने तो हल्फ उठाया हुआ है मैं उसी तरफ जाने लगा था कि एक शख्स जिसने 3 दफा वजीर आजम बना,
3 دفعہ رگڈ الیکشنز، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے ساتھ وزیر اعظم بنا. آپ کے اپنے لیڈر یہ کہتے ہیں. آج وہ شخص مجھے یہ کہتا ہے کہ جناب میں آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے نکلنے لگا ہوں. میں اس شخص کے پیچھے کیوں آ کے کھڑا ہوں جو that is your opinion. That is your opinion and I respect that. You have every right to disagree with me and I respect that right. لیکن the fact remains کہ اس ملک کی overwhelmingly آج بھی جو پبلک ہے، پبلک اوپینین اگر آپ لیں گے وہ میاں نواز شریف کو فیور کرتا ہے. آج بھی آپ کسی بھی گیلپ پول کو، آپ پنجاب کو دیکھ لیں، آپ گوادر سے لے کے گلگت تک سڑکیں دیکھ لیں، آپ بجلی گھر دیکھ لیں، آپ دہشت گردی کا خاتمہ دیکھ لیں، گیس کی مہیا ہونا دیکھ لیں، پرائسز دیکھ لیں. آج جو ہے 2900 روپے کا جو ہے نا 2700 روپے کا جو ہے تھیلا مل رہا ہے اس کا آٹے کا. ٹھیک 2500 روپے کی جو ہے گندم مل رہی ہے آپ کو. آپ کو 110 روپے کی چینی مل رہی ہے. 2300 ارب روپیہ آپ کا سرکولر ڈیٹ ہو گیا ہے. آپ کہاں 165 روپے کا یا 168 روپے کا آپ کا ڈالر ہو گیا ہے. میں کون سے نمبرز آپ کو گنوائیں جو ہے سارے نیگیٹو جا رہے ہیں. So you actually the roof is caving in. This is how I define it, you know. So it is the responsibility of every Pakistani. منصور کی بھی ہے، خواجہ آصف کی بھی ہے، دونوں کی رسپانسبلٹی ہے کہ جو آبجیکٹیوز ہیں آپ کو ان آبجیکٹیو سے تو کوئی اختلاف نہیں ہے نا. آپ کو اختلاف ہے کہ وہ جو آبجیکٹیوز کون پیش کر رہا ہے، کون پیش کر رہا ہے. لیکن آپ اپنے حصہ ڈالیں، اپنے حصے کی شمع تو جلاتے جائیں نا. اپنے حصے کی شمع تو جلاتے جائیں. ٹھیک تو وہ آپ اپنے حصہ ڈالیں. یہ دیکھنے کے لیے فلانا شمع جو ہے وہ جو ہے وہ نہیں جلا رہا یا وہ جو ہے وہ ہی از ناٹ سنسیئر ٹو دس. آپ اپنے حصے کے آپ اس پروگرام کے ذریعے یہ اسٹیبلش کریں، عوام کو کنونس کریں کہ اس ملک کا وجود جو ہے تا اب جو ہے قیامت تک اگر قائم رکھنا ہے ہم نے ہمیشہ کے لیے، جو ہماری خواہش ہے اور ہمارا فرض ہے، وہ صرف اور صرف قانون کی حکمرانی اور آئین کی حکمرانی کے بغیر نہیں ہو سکتا. میں اس بات خالد صاحب جواب بھی دوں گا، آپ سے سوال بھی کروں گا. ناظرین ایک چھوٹی سی مجھے بریک لینی ہے. خالد صاحب نے پوائنٹ بڑا اچھا ریز کیا ہے کہ اگر جمہوریت کے لیے کوئی بھی شخص کھڑا ہوتا ہے اور اس کے دل میں یہ خواہش ہے کہ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہونی چاہیے تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. بالکل صحیح کہا. لیکن دوبارہ سوال یہی آتا ہے کہ آخر اس موومنٹ کا جھنڈا کون پکڑ کے آگے جا رہا ہے، اس پہ سوال کرنا بہت ضروری ہے. بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک. خواجہ آصف صاحب سے بڑے مزے کی گفتگو ہو رہی ہے. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اور مسلم لیگ نون آگے کیا کرنے جا رہی ہے، اس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. خالد صاحب، نواز شریف صاحب آج جب خطاب کر رہے تھے تو غلامی کے حوالے سے انہوں نے ایک بات کہی. میں چاہوں گا ذرا آپ اس کو سنیے، پھر میں آپ سے اگلا سوال کرتا ہوں. سنیے گا ناظرین نواز شریف صاحب آج کیا فرما رہے تھے. ایک دن حساب دینا پڑے گا اور وہ دن آئے گا، وہ زیادہ دور بھی نہیں ہے. دینا پڑے گا حساب. اور ہم اپنا جو ہے وہ ایک غلام بن کے جو ہے نا اپنے ملک میں اب نہیں رہ سکتے. اور میں غلام بن کے رہنے کا میں قائل نہیں ہوں. غلامی مجھے قبول نہیں ہے. یہ خالد صاحب سب نواز شریف صاحب فرما رہے تھے غلامی مجھے قبول نہیں. اب مجھے اس میں جو ایشو آتا ہے وہ یہ ہے، اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو لیڈر بنایا، اسٹیبلشمنٹ آپ کو الیکشن جتواتی رہی. آج آپ کے اوپر کرپشن کے سویر چارجز ہیں اور اب آپ کے جس کی وجہ سے آپ سیاست سے بھی نااہل ہو چکے ہیں. اب اس ساری باتوں کے بعد جب تک آپ نے اتنے سالوں تک اس غلامی کو برداشت کیا، غلامی کے اندر لیڈرشپ کی، اب جب آپ سسٹم سے چکے باہر ہو چکے ہیں تو اب جا کے آپ کہتے ہیں کہ مجھے غلامی قبول نہیں. دیکھیں میں 90s میں بھی اگر آپ دیکھیں 93 میں کہ یہ الفاظ میاں نواز شریف نے 17 اپریل 1993 میں کوئی کہے تھے. ٹھیک کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا. اچھا یہی ہو گیا نا، مطلب تو وہی ہو گیا نا کہ مجھے غلامی قبول نہیں. ٹھیک. تو اس لیے میاں نواز شریف کے کہنے میں ایک کنسسٹنسی ہے اوور لاسٹ 30 ایئرس جو بھی کہہ رہے ہیں. اچھا جہاں تک یہ کہنا ہے آپ کا، میں 100% ایگری کرتا ہوں اور پروگرام سے پہلے ایگری کر لیا کہ یہاں پہ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا چاہے وہ اوریجنلی سویلین بیوروکریسی تھی، پھر ملٹری بیوروکریسی بھی ساتھ مل گئی، یہ ان سب کا اتنا اوور ویلمنگ اور اتنا زیادہ وہ کیا آپ کہتے ہیں اسٹرانگ پریزنس تھی ہماری حکومتوں میں یا ہمارے سسٹم میں
کہ کوئی شخص جو ہے اس کے بغیر نہیں آ سکتا، سوائے وہ جو کھیپ جو پاکستان موومنٹ کے ساتھ جو ہے ہم نے نیرٹ کی جو لیڈروں کی جو ہے، اس کے بعد سب ایوری باڈی از، کوئی تھوڑا ٹینٹڈ ہے، کوئی زیادہ ٹینٹڈ ہے. گیٹ نمبر 4 سے ہیں وہ گیٹ نمبر میں تھوڑا سا نان سیریس ہو جائے گی بحث، میں ایم ٹرائنگ ٹو بی سیریس، میں ذرا گریڈ نمبر 4 جس کے ریفرنس سے آپ کہہ رہے ہیں چلیں چھوڑیں، وہ اس لیے میاں صاحب نے سیاست میں قدم رکھا جنرل ضیاء الحق کے وقت. 1982 میں میرا خیال ہے وہ وزیر بنے خزانہ کے پنجاب میں. لیکن اس کے بعد 90 کی دہائی کے بعد جو ہے نا ایک کنسسٹنسی آپ دیکھیں گے. میاں صاحب جب 1990 کے الیکشن ہوئے ہیں اس پہ بھی آپ اعتراض کر سکتے ہیں، آئی جی آئی جو بنی جو ہے، لیکن اس کے بعد میاں نواز شریف کے کریڈینشلز ایز اے پولیٹیشنز جو ہیں، میرا خیال ہے کہ اس ماحول میں ریلیٹیولی ہی ہیز دا بیسٹ کریڈینشلز. ہی ٹوک آن. اچھا غلام اسحاق خان کے ساتھ ان کا اختلافات ہوئے 58(2)B کے اوپر، وچ واز اے کانسٹیٹیوشن کا حصہ نہیں ہونی چاہیے. جنرل ضیاء نے وہ کی تھی، ہم لوگ اس جنرل ضیاء کے ساتھ تھے اس وقت. ہم آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے خالق جو تھے ان میں ہم بھی شامل تھے. بالکل صحیح بات آپ کریں گے. 58(2)B کے اوپر اختلافات شروع ہوئے. اس کے بعد 97 میں ہم پھر آئے. 99 کے اندر جنرل مشرف کے ساتھ ان کے اختلافات ہوئے، مارشل لگ گیا ملک میں، جلا وطن ہوئے، قید ہوئے، اس کے بعد جلا وطن ہو گئے. دین ہی کیم بیک ان 2008. وہ واپس آئے 2008 میں واپس آئے. الیکشن میں پیپلز پارٹی نے حکومت بنائی، ہم ان کے پہلے کولیشن پارٹنرز رہے، دین وی پارٹڈ ویز. پنجاب میں ہماری حکومت چلتی رہی. 2013 کے الیکشن میں ہم میاں نواز شریف دوبارہ سے 12 جو ہے بنے. تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ گیون سرکمسٹانسز میں جو 70-72 سال میں جو کریڈینشلز ڈیموکریسی کے لیے میاں نواز شریف کے ہیں وہ انکمپیریبل ہیں. میرا اس پہ اعتراض یہ ہے کہ ہر دفعہ بے شک ہوا، آپ کہہ رہے ہیں ان کے کریڈینشل بہت اچھے ہیں، لیکن یہی نواز شریف صاحب ہیں جو ہر دفعہ اسی اسٹیبلشمنٹ کو، جس کو آپ آج کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپنی لمٹ میں چلے جائیں، ان کو سپیس نواز شریف صاحب نے ہی ہر دفعہ. میں آپ کی آرگومنٹ میں سوال کمپلیٹ کر لوں. یہ 29 تاریخ کا کل کا آپ کا سرکولر ہے جو یہ کہتا ہے کہ جی اٹ از بی ڈیسائیڈڈ ان دی فیوچر نو پارٹی ممبر شیل میٹ اینی پرسن فرام آرمڈ فورسز. میں یہ بات سمجھ رہا ہوں، میں آپ کا آرگومنٹ انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں. میری بات یہ شہباز شریف صاحب کا انٹرویو ہے سہیل وڑائچ صاحب کو، وہ خود کہتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ الیکشن سے 1 ماہ قبل تک ان کی طاقتور حلقوں سے ملاقاتوں میں کابینہ کے نام تک فائنل ہو رہے تھے. 2 نامور صحافیوں نے اگلا وزیر اعظم بنانے کا پیغام لے کر آئے تھے. بالکل صحیح ہے، آپ خود کرتے رہے سب. بالکل صحیح ہے. آج ڈر اس بات کا لگتا ہے کہ آپ جب پریشر بلڈ اپ کر لیں گے اور آپ عوام موبلائز کر لیں گے، اس کے بعد پھر آپ کے نہیں. میری بات سنیں، آپ کے خدشات جو ہے میں مان لیتا ہوں کہ درست ہیں. لیٹس اسیوم کہ آپ کے خدشات درست ہیں، بٹ ایک ازمپشن کے اوپر ایک جو ٹرانسینڈنٹ آبجیکٹو ہے کہ عوام کی حاکمیت یا قانون کی حاکمیت یا رول آف لا، اس کو ہم کس طرح ڈسکارڈ کر سکتے ہیں؟ ہاؤ کین وی اسٹاپ اسٹرگلنگ فار دیٹ؟ ٹھیک آپ کے آرگومنٹس جو ہیں، اب میں ازیوم کر لیتا ہوں کہ بالکل سارے ویلڈ ہیں. ٹھیک ہے، سارے ویلڈ ہیں. ان کو مان کے تو میں آپ کے ساتھ ایگری کر کے ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں آپ کے مان کے ابینڈن کر دوں ایک آبجیکٹو کو. I'll keep struggling for that as a political worker. The same thing happened جب چارٹر آف ڈیموکریسی بن رہا تھا. میں ماضی کی بات نہیں کرنا. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ تب ہمیں کہا گیا کہ جی ہم سدھے ہو گئے. نہیں اسی سارا سکھ لیا. دیکھیں we did make amends. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میں آپ کو empirical evidence آپ کو دیتا ہوں. اس میں 18th amendment آئی as a result of that. ٹھیک ہے. اس میں آپ نے صوبوں کو خود مختاری دی، آپ کے چھوٹے صوبے خود مختاری، دیٹ واز دا مین تھنگ. آپ نے جو ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے نیشنل لیول پہ وہ آپ نے اسپریڈ کی، آپ نے صوبوں کو بانٹی. آپ نے اٹیمپٹ کیا، جو بعد میں جو ہے اٹیمپٹ جو ہے وہ نہ پوری طرح میچور ہو سکا کہ جوڈیشل اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے پاس آ جائیں، پبلک کے پاس آ جائیں، پبلک ریپرزینٹیو کے پاس. لیکن وہ they guarded their turf جوڈیشری نے، جو میں سمجھتا ہوں، میں I differ with that کہ میں نے اس کمیٹی کا ممبر رہا ہوں. وہ کمیٹی ربر اسٹیمپ ہے، they can't do anything. اس طرح بہت سی اور چیزیں جو ہے نا اس میں آئیں، لیکن میں کہوں گا بعض چیزیں نہیں بھی آئیں. ڈیولوشن جو ہے
वो रियल डेवोल्यूशन जो है मैं समझता हूँ नहीं आई। अच्छा, डेवोल्यूशन जो है इस्लामाबाद से कोयटे गई, कराची गई, लाहौर आई, पेशावर आई। ये डेवोल्यूशन जो है आपकी जो है तहसील लेवल पे, यूनियन काउंसिल लेवल पे जानी चाहिए, नहीं गई। नहीं गई। किसका कसूर है? हमारा कसूर है, हाँ, बिल्कुल कसूर है। बलूचिस्तान की असेंबली, ये legislation- आपके होते हुए बलूचिस्तान की असेंबली गई। और मैं तो आपसे किसका कसूर? मंसूर इख्तिलाफ ही नहीं कर रहा। तो सर मैं आपसे इख्तिलाफ ही नहीं रिजल्ट कर रहा। कार्ड ऐसा है बच्चे का, बट आप देखना, इस बच्चे से मैं क्या उम्मीद आप करूं? स्कूल से तो नहीं निकाल सकते हमें। यू कैनॉट जस्ट आप हमें अटेम्प्ट ही ना करने दें, ये बैन तो नहीं कर सकते। या तो आप एक सेट ऑफ लीडर्स ले आए ना नए, ठीक। आप नए लेके आए, उसने क्या किया, जनाजा निकाल दिया मुल्क का इमरान खान। ठीक है, नया लेके आए ना, आप भी रोजाना कुप्तान लगे होते हैं। हाँ, बिल्कुल लगे होते हैं ना। बिल्कुल। आप एक नई तब्दीली लेके आए और तब्दीली ने क्या गुल खिलाए सर लेकिन उस तब्दीली ने जो कुछ भी किया है वो जैसी भी परफॉर्मेंस है, मेरा कहने का मकसद है कि अब आप लोग उस पे मैंने जो अगर pressure आप करने की कोशिश मैंने कर रहे हैं। आपको असलियत बता दी इस मैं- हुकूमत मैं- की, ठीक है। आप मुझसे बेहतर जानते हैं। मैं कह रहा हूं खालिद साहब, मुझे सिर्फ एतराज इस बात से है कि बेसिकली एक दूसरा एडिशन है। नहीं एंड ऑफ द डे, एंड ऑफ द डे प्लीज डर इस बात का है, शक आपकी assumption है ना, assumption है कि अंग्रेजी में एक मुहावरा जरा गलत किस्म की उसकी वर्डिंग है आज कि assumptions के ऊपर क्या होता है। नवाज शरीफ साहब ने आज ये कहा कि ज़हीरुल इस्लाम साहब हमारे पास आए थे और कहा कि जी इस्तीफा और दे दें। मियां साहब ने अच्छा जो बंदा लेके गया था ना मैसेज, जी। उस बंदे को उसकी घर वालों ने कहा कि मियां नवाज शरीफ के इधर पिस्तौल रखे, गन रखी हुई थी, क्या नाम था उनका, औरंगजेब जो कोर कमांडर थे, उन्होंने गन रखी थी, मुझे भूल गया 99 की 12 के तो उस वक्त तो इस्तीफा दे, तोड़े कहते किस तरह इस्तीफा देगा। अच्छा, ये मैं आपको एक्चुअल वाकया बता रहा हूँ। तो ये जो वाकयात हैं सब 72 साल के, वी जस्ट कैनॉट अबैंडन एवरीथिंग कि जी हमने गलतियाँ की हुई हैं और वी आर इनक्रूजेबल और हम वी कैनॉट मेक अमेंड्स। ठीक, यही लॉट है आपके पास, इसमें हर चीज़ें रिलेटिव हैं। किसी की आप हर चीज़ पे जो एतराज़ करें, मैं आपके कई एतराज़ात के साथ मैंने एग्री किया, मैंने इत्तेफाक किया आपके एतराज़ात के साथ, क्योंकि अगर मैं डिनाई करूंगा तो आई विल नॉट बी करेक्ट, यू नो, आई विल नॉट डू जस्टिफाई। विल कंटिन्यू द डिस्कशन। मुझे एक ब्रेक लेनी, देन कंटिन्यू। नाज़रीन, खालिद साहब के साथ बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट हो रही है, बात करते हैं ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ख्वाजा आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत ज़बरदस्त डिबेट उनके साथ चली है। ख्वाजा साहब, दोबारा जो हम बात कर रहे थे वो ये थे कि नवाज शरीफ साहब ने आज ये कहा कि जनाब ज़हीरुल इस्लाम साहब तशरीफ़ लाए मेरे पास और मुझे कहा कि आप इस्तीफ़ा दे दें वरना मुल्क में मार्शल लॉ लग जाएगा, और मैंने इस्तीफ़ा नहीं दिया। ओके, डन। सवाल ये है कि ये बात आज आप 2020 में आके शेयर कर रहे हैं, एक बात, और दूसरी बात ये कि क्या उसके बाद आप लोगों ने आगे से कुछ रिएक्ट किया, क्या उस पर आप लोगों ने एक्शन लिया, नहीं लिया? नहीं, मैं आपको बात, ये एक शेयर करने वाली बात ये उसी वक्त पब्लिक हो गई थी। अच्छा, इट बिकेम पार्ट ऑफ द मीडिया, और ये बातें मैंने खुद ये बात जो है कई दफ़ा टीवी पे कही हुई है। अच्छा। जो बात आप अभी बयान कर रहे हैं, जो मियां साहब ने आज बयान, ठीक, कि जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब जो हैं उन्होंने इंटेंशन किया, बल्कि धरने के जो पुश्त पे वो थे ज़हीरुल इस्लाम साहब। ठीक। ये धरना जो था, जो अंपायर की उंगली वाला, एम्पायर की उंगली जो थी वो उनकी उंगली की बात हो रही थी, और ये बात जो है डिस्कस भी हुई, एंड द टॉप लीडरशिप ऑफ पाकिस्तान आर्मी एट दैट टाइम डिफर्ड। उन्होंने कहा जी हम माशाल्लाह जो है नहीं लगाएं, वी विल नॉट इंटरवीन। ये मैं आई कैनॉट डाइवर्ज बिकॉज आई वाज पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, तो डेकोरम या प्रोप्राइटी डिमांड करती है कि मैं उसको ना उस डिस्कशन को जो है ना सामने लाऊं। लेकिन मैं आपको बताता हूं कि दिस टॉपिक वाज डिस्कस्ड एंड आई वाज द डिफेंस मिनिस्टर आल्सो एट दैट टाइम। उस दौरान आपको याद होगा कि इफ आई एम नॉट रॉन्ग, हामिद मीर साहब को गोलियां भी लगी थी। हाँ, लगी थी। ये उन्हीं दिनों का वाक़या है, और मैं उसी रात हामिद मीर साहब के पास पहुंचा। मेरा छोटा भाई है, तो मैं उसके पास पहुंचा, ज़ाती मेरा उसके साथ एक ताल्लुक़ है, मेरे हम एक शहर के हैं, बरादरी है। तो उसमें भी बहुत से करैक्टर्स के नाम आए, और आज भी बाज़ लोग मेरा नाम देते हैं कि मैंने रेफरेंस दिया जियो के ख़िलाफ़, मैंने डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से रेफरेंस साइन करके दायर किया, विच आई जस्टिफाई। अगर मुझे उस पर इख्तलाफ होता तो मुझे डिफेंस मिनिस्टर रहने का कोई हक नहीं था। ठीक, आई शुड हैव रिजाइन एंड ख़त्म। एक मिनिस्ट्री और मेरे पास थी, मैं जारी रख। ठीक, लेकिन आई थॉट इट वाज जस्टिफाइड। ठीक।
تو یہ ساری چیزیں اس وقت پبلک ہو گئی تھیں. یہ آپ کا کہنا جو ہے مائی بیک ٹو ڈیفر, یہ ساری چیزیں پبلک ہوئی تھیں. آپ دیکھیں یہ میں پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ساری چیزیں اس کے ایک کانٹیکسٹ میں دیکھیں, اور وہ کانٹیکسٹ ہے 72 سال کا, کوئی 72 دنوں کا نہیں ہے یا 72 مہینوں کا نہیں ہے. I'm 71 years old. The stress of my age forces me to think differently. ٹھیک, آپ بچے ہیں, جوان ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر عطا فرمائے. مائی ٹائم از رننگ آؤٹ. میں چاہتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی اس کی کوئی شکل صورت جو ہے اچھی ہو جائے میرے وطن کی, جس نے مجھے عزت دی ہے. آپ کا تھاٹ پروسیس بہت اچھا ہے. آپ نے فرمایا آپ یو 71 ناؤ یو ریئلائز کہ نہیں, جو کچھ بھی ہے ماضی میں بڑی غلطیاں ہوئی ہیں, اب نہیں ہونی چاہیے. مائی پوائنٹ از کہ آج جس جمہوریت کے لیے آپ لڑ رہے ہیں, جس جمہوریت کو آپ دوبارہ زندہ کرنا چاہتے ہیں حقیقی معنوں میں, اس جمہوریت کو ختم کرنے میں آپ لوگوں کا کردار ہے, آپ کی پارٹی کا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ آپ کی جنریشن جو ختم ہو رہی ہے, میں نواز شریف صاحب کی بات کر رہا ہوں, اللہ ان کو زندگی دے, سارے پولیٹیشینز ہمارے لیے قابل عزت ہیں, لیکن اس کے بعد اس جمہوریت کو فالو کرتے ہوئے آپ دوبارہ اب اس کی جو باغ دوڑ ہے وہ کس کو دے رہے ہیں؟ اپنی بیٹی کو. یہ جمہوریت ہے. آپ اپنے بھائی کو دیتے ہیں, یہ جمہوریت ہے. حمزہ شہباز کو آپ اپوزیشن لیڈر بناتے ہیں پنجاب اسمبلی میں, یہ جمہوریت ہے. پلیز میں منصور آپ سے جو ہے وہ جہاں پہ پورا اتفاق نہیں کر رہا, وہاں سے پورا اختلاف بھی نہیں کر رہا. ٹھیک. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو فائنڈ سم سارٹ آف کنورجنس ان آر ویوز. سر کیونکہ یہ چیزیں کنورجنس سے ہوتی ہیں. جو بڑے جو آبسٹیکلز ہوتے ہیں آپ ان کو کراس کرتے ہیں تو یو ٹرائی ٹو فائنڈ سم کامن گراؤنڈ تاکہ آپ آگے موو کر سکیں. ٹھیک. اگر اف یو گیٹ باک ڈاؤن, جو آپ باتیں کر رہے ہیں وہ میں آپ بھی باک ڈاؤن ہو جائیں گے, میں بھی باک ڈاؤن ہوں. اب ماضی کے ہاسٹیج سیاسی تجربہ آپ کا کم از کم 50 سال کا ہوگا. نہیں سر, میں تو آنکھ ہی ایک سیاسی گھرانے میں کھلی ہوئی ہے. میں آئی واز 8 years old 9 years old. جو مجھے پہلی جو چیز یاد ہے میرے والد کا 56 کا الیکشن تھا. اینڈ دین پولیٹیکل پارٹیز آر بینگ لیڈ جن کی اپنی عمریں 50 سال نہیں ہے, چاہے وہ بلاول کی شکل میں ہو یا مریم کی شکل میں. دیکھیں وہ چیز جو ہے یہ اٹ از ناٹ اونلی ان پاکستان, اٹ از ان برٹن آلسو. اٹ از ملی بینڈ دونوں بھائی سیاست میں تھے. میں اور لوگوں کے نام لیٹ می ٹیک اے بریک. وہ مجھے ہمارے یہاں جو ایک اسٹیبلشمنٹ اس کو میں نہ نہیں کر سکتا. ناظرین ایک بریک, خالد صاحب اپنی بات کنٹینیو کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک. خواجہ آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو ہو رہی تھی جمہوریت کے حوالے سے, اور خالد صاحب آپ سے گفتگو ہو رہی تھی کہ کیا جتنا آپ کا سیاسی تجربہ ہے, اب جو نئے لیڈرز آ رہے ہیں ان کی عمریں اتنی نہیں ہیں جتنے بڑے وہ پوسٹ کے اوپر بیٹھ گئے ہیں, تو کیا یہ جمہوریت ہے؟ میں آپ کو اس وقت کہہ رہا تھا کہ یہ برٹن کے اندر ملی بینڈ 2 بھائی تھے. ٹھیک ہے. آپ دونوں بش دیکھ لیں, سینئر بش, جونیئر بش. ٹھیک. آپ وہ کیا نام تھا ان کا, وائس پریزیڈنٹ تھے جو بل کلنٹن کے ساتھ, ان کا باپ جو گورنر تھا کسی اسٹیٹ کا, جو آج کو آپ انڈیا دیکھ لیں, وچ از کالڈ, آئی ڈونٹ ایگری ود اٹ, کہ ایک 4 جنریشنیں ایک ہی خاندان کی جو ہے نا, اسٹارٹنگ فرام پنڈت نہرو, اندرا گاندھی, راجیو گاندھی, and so on and so forth. And today they're nowhere. No. کانگریس آپ کو نظر نہیں آتی ہے. No, جو مودی حال کر رہا ہے, so there is always a chance for them to come back. They'll come back. There is always a chance to come back. تو I personally feel کہ یہ کوئی objection نہیں ہے کہ ایک خاندان کے ایک ڈاکٹر ہے وہ اپنے بیٹے کو ڈاکٹر بناتا ہے. میں I would love to have my children, at least one of them or couple of them, to be in politics, you know. وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے سیاست کرنی, گل ختم ہو گئی, آگے چلیے. آگے چل, اب میں ہم بھی یہ objection جو ہے in my humble opinion is not valid. It happens all over the world, not only in Pakistan. Let's move forward. بندرا نائکے دیکھ لیں. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. اب اس موومنٹ کو جو سٹارٹ ہونے والی ہے, پیپلز پارٹی آپ کی بڑی ایک گہری الائے ہے اس کے اندر, اس سارے معاملے کے اندر. خواجہ آصف صاحب پوری طرح ٹرسٹ کرتے ہیں پیپلز پارٹی؟ دیکھیں سیاست میں جو ہے نا وہ آپ کے جو آج کے جو آپ کے ایڈورسریز ہیں وہ کل دوست بھی ہو سکتے ہیں, پرسوں پھر ایڈورسریز بن سکتے ہیں. اپنی اپنی اپروچ, اپنے آبجیکٹیوز جو ہیں وہ فرق ہوتے ہیں. تو ایز فار ناؤ وی آر آن دا سیم پلیٹ فارم, وی آر شیئرنگ دا سیم آبجیکٹیوز. وہی جذبہ ہے جو آپ لوگوں کا؟ بالکل.
उनकी मेज़बान तो वो थे APC के। माजी में आपने एक गुफ्तगू की थी, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। नहीं बिल्कुल मैं एग्री कर जाऊंगा उसके साथ। नाज़रीन सुन लीजिए, फिर मैं खालिद साहब से सवाल सुनिएगा क्या कहा था खालिद साहब ने माजी में एक दफा। आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में कहते खालिद साहब, यू स्टिल थिंक कि मैंने तो पहले कह दिया, बगैर सुने कह दिया, यू इन्वेस्टेड इन द रॉन्ग मैन। जो मैंने इन्वेस्टमेंट की उनमें मेरा ख्याल है कि उसका बुरे रिटर्न्स ही मिले, अच्छे नहीं मिले। मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ कि 2008 में जो मैंने उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट की थी या उससे पहले भी एक दो दफ़ा की, वो गलत की थी। मैंने जब इन्वेस्टमेंट की गलत की, स्टिल मेंटेन दैट। आप ठीक है? नो, स्टिल मेंटेन, आई स्टिल हैव रिजर्वेशन अगेंस्ट द जेंटलमैन जो नाम मैंने लिया है। ऑन जरदारी साहब? यस, आई स्टिल हैव द रिजर्वेशन। तो ये आपको जरदारी साहब पे अभी भाई मैंने तो ऑब्जेक्टिव्स की बात कर रहा हूं, मैं तो बंदों की बात नहीं, आज हमारी पिछले 45 मिनट से डिस्कशन ये हो रही है। अच्छा, तो आप ऑब्जेक्टिव के साथ खड़े हैं? नहीं, मैं लेकिन देखे ना, जरदारी साहब पे trust नहीं है। मेरे अगर फर्ज करें मैं जो बात मैंने इस स्टेटमेंट जो मैंने दी है, कुछ लोगों को पता है कि मेरा क्या रेफरेंस है जो मैंने स्टेटमेंट दी है, कुछ लोगों को पता है, उनकी पार्टी में पता है, मेरी पार्टी मेरे लीडर को पता है, ठीक, और कुछ आपके बरादरी के लोगों को भी पता है मैं किस तरफ रेफर कर रहा हूँ। तो इट्स डिफिकल्ट फॉर मी टू बिलीव इन हिम इवन टुडे। ख्वाजा आसिफ मैं बार बार कहूँगा, आई स्टिल डोंट बिलीव इन हिम, बट आई वुड लव टू बिलीव इन दैट यंग मैन। बहुत शुक्रिया ख्वाजा आसिफ साहब आपका। नाज़रीन, आसिफ साहब बड़े कैंडिड गुफ्तगू करते हैं और यही उनकी सबसे अच्छी बात है। जो पसंद है उसके बारे में पसंदीदगी का इज़हार करते हैं, जो नापसंद है उसके बारे में भी खुल के बोलते हैं। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।